پورا بندہ ذمہ داری کا سوچ دے کہ یا رسول اللہ شجروں حجری ادب سے یہاں سر جھکائے ہیں، شجروں حجری ادب سے یہاں سر جھکائے ہیں، یہ چاند اور تارے بھی پل کے بچھائے ہیں، یہ چاند اور تارے بھی دل کا لائے جتنے بھی کمیٹی کے لوگ ہیں ان کے جانب سے شیر پہنچا رہا، سماعت کریں کن بیوں میں سب سے افضل اللہ جے کا نام، بیوں میں سب سے افضل اللہ جے کا نام، ہے ناز کی ہم نے شہر کے غلام، بیوں میں سب سے افضل اللہ جے کا نام، ہے کہ ہم بھی شہر گے گولا بن کے وہ سارے نبی کہ ظلمت کا دام پر کے فک نور کا پیکر، ظلمت کا دام بن کے وہ ایک نور کا پیکر، تازے مجھے کے گھر پہ ہے یہ کنکر و پتھر، ظلمت کا دام بن کے وہ ایک نور کا پیکر، تازے مجھے کے گھر پہ ہے یہ کنکر و پتھر، چلتے چلاتے بس ایک مطلب تو شیر اور ہدایت کے ساتھ سماعت کر لیں۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد۔